سرزمین هندوستان السلام علیکم میرا نام بادشاہ خان ہے عشق میرا مذہب محبت میرا ایمان محبت جس کے لئے فرہاد نے پہاڑوں کا سینہ چیر کر دودھ کا دریا بہا دیا محبت جس کے لئے مجنو نے سہراؤں کی خاک چانی اسی محبت کے لئے کابل کا یہ پتھان سرزمین ہندوستان سے محبت کا خیر مانگنے آیا ہے آزمائش کڑی ہے امتحان مشکل لیکن حوصلہ بلند جیت ہمیشہ محبت کا ہوا ہے صدیوں سے یہی ہوتا آیا ہے یہی ہوگا خدا گواہ ہے خدا گواہ ہے